أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج پہلا لیکچر ہے IGCSE کیمسٹری کے بارے میں، اور IGCSE جو ہے اور جی سی اے کیمسٹری اور پریٹی مچ دا سیم، اس میں زیادہ کوئی چینجز نہیں ہے سلیبس میں. IGCSE کیمسٹری جو ہوتی ہے وہ دو قسم کی ہے، کور ہے اور ایکسٹینڈیڈ ہے. اور یہ دو کتابیں ہیں جو آپ کے لیفٹ سائڈ پر ہے، آئی جی سی سی والی ہے، اور جو رائٹ سائڈ پر ہے وہ او لیولز کی ہے. اور جو دونوں جو ہیں وہ بالکل بہت اچھی بکس ہیں، آپ دونوں استعمال کر سکتے ہیں. آئی جی سی سی کے لیے بھی دونوں استعمال کی جا سکتی ہیں اور جی سی کے لیے بھی دونوں استعمال کی جا سکتی ہیں. ہم جو ہوتے ہیں دو قسم کی سلیبس وہ ہیں، کور ہے اور ایکسٹینڈیڈ ہے. ہم جو ہوتے ہیں وہ صرف ایکسٹینڈیڈ کی بات کرتے ہیں، کور کی بات نہیں کرتے، ٹھیک ہے. اور میں پڑھاؤں گا بھی، جو سلیبس بھی ہوگا وہ کور والا ہوگا. کور اور اس میں فرق کیا ہے یہ جو ہے یہ آپ خود پھر بعد میں کبھی کریں گے کہ اس میں فرق کیا ہے. تو جسٹ فارگیٹ دس. ایکسٹینڈیڈ جو ہوتا ہے اس میں پیپر ٹو ہوتا ہے، پیپر فور ہوتا ہے اور پیپر سکس ہوتا ہے. پیپر ٹو جو ہوتا ہے وہ ملٹیپل چوائس پیپر ہوتا ہے، 45 منٹس کا ہوتا ہے، 40 مارکس ہوتے ہیں، 40 ایم سی کیوز ہوتے ہیں. اور پیپر فور جو ہوتا ہے 1 hour 15 منٹس تھیوری پیپر ہوتا ہے، 80 مارکس. اور اس کے بعد آپ کے پاس پیپر سکس آتا ہے، جو کہ پیپر سکس آتا ہے جو اے ٹی پی پیپر ہوتا ہے، اور 1 hour کا ہوتا ہے اور 40 مارکس ہوتے ہیں. کانٹینٹ اوور ویو کی طرف آئیں کہ کانٹینٹس کون کون سے ٹاپکس ہیں. تو سب سے پہلے پارٹیکل نیچر آف میٹر، ایکسپریمنٹل ٹیکنیکس، ایٹمز ایلیمنٹس اینڈ کمپاؤنڈس، جیومیٹری، الیکٹریسٹی اینڈ کیمسٹری، کیمیکل انرجیٹکس، کیمیکل ریئیکشنز، ایسڈ بیسڈ سالٹس، پیریوڈک ٹیبل، میٹلز، ایئر اینڈ واٹر، سلفر اور کاربونیٹس، اور پھر آرگینک کیمسٹری. سو دیز آر دا اونلی ٹاپکس دیٹ وی ول بی اسٹڈیئنگ ان آئی جی سی سی کیمسٹری. اور ان شاء اللہ ہم ایک ایک کر کے ساروں کو دیکھ رہے ہوں گے.